अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सहर न्यूज़ HD। रियाज अहमद मलक और आज हम हाज़िर हैं एक और नई वीडियो के साथ। नाजरीन, आज हम इलेक्शन अपडेट की दूसरी एपिसोड पेश कर रहे हैं। हमें बहुत से ओवरसीज़ ने शिकायत की है कि हमें सहर न्यूज़ का इल्म ही नहीं था, इसलिए खसूसन चकवाल के ओवरसीज़ से गुजारिश है कि जिसके पास ये वीडियो पहुँचे वो इसे अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि हमारी ये वीडियो तमाम लोगों तक पहुँच सके। नाजरीन, आज हम हल्का PP 21 चकवाल के उम्मीदवारों के मुतल्लक आपको बताएंगे, मगर उससे पहले आपसे गुजारिश है कि हमारी आज की इस वीडियो को मुकम्मल देखेगा, इसे लाइक कर दें, इसे शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके साथ लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें। अजीज़ दोस्तों, जैसा आपसे वादा किया है कि डेली अपडेट आपको सहर न्यूज़ से मिलेगी इलेक्शन तक, चलें ये रौनकें लगी रहें जी। आज हम जो हल्का पहले जो मुंतखब किया है ना, वो आपको PP 21, क्योंकि हमारा अपना जो हल्का है जिसमें हमारे कैंडिडेट भी खड़े हैं और हमने जहाँ पे वोट पोल करना है वो PP 21 है, तो आपको PP 21 का 24 कैंडिडेट तकरीबन जो आए हैं हमारी लिस्ट के मुताबिक, शायद एक दो और भी हो, तो 24 कैंडिडेट आ रहे हैं। अब इसमें आपको बताते चलें कि स्टार्ट जो पकड़ें वो इलाका वनार से हम पकड़ लेते हैं, तो 4 कैंडिडेट, एक कवरिंग और 3 कैंडिडेट ऐसे हैं। एक अनवारुल हक एडवोकेट बुछाल खुर्द से ये इलेक्शन का हिस्सा है, और मलिक अख्तर शोबाज बुछाल कलान से, और आप जानते होंगे, और साबका सूबाई वज़ीर मलिक तनवीर असलम से थी, वो कैंडिडेट हैं इस हल्के से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, और इनके साथ कवरिंग है इनके भाई मलिक ज़ैद, वो इनके साथ कवरिंग पे है। तो ये 4 कैंडिडेट PP 21 से जो है वो इलाका वनार से आ रहे हैं। अब इसमें आपको पीस पार्टी के जो कैंडिडेट हैं उनके बारे में बताते चलें कि राजा रिजवान डिंडोत, वो 58 पे भी MNA के भी कैंडिडेट हैं, और यहाँ पे PP 21 में पीस पार्टी की तरफ से सूबाई असम्बली के भी उम्मीदवार हैं। इनके कवरिंग राजा सरफराज, इनके कज़न है, तहसील के सदर हैं पीस पार्टी के, वो इनके साथ कवरिंग पे हैं, और इन्हीं के कज़न राजा जो राजा अमजद नूर डिंडोत से, ये भी वहाँ PP 21 से ही कैंडिडेट हैं। ये हालात वाक़यात के हिसाब से उन्होंने अपनी एडजस्टमेंट की हुई है। 3 कैंडिडेट डिंडोत से पाकिस्तान पीस पार्टी के, ये समझे 7 कैंडिडेटों का तो आपको क्लियर कर दिया। अब चुआ सैदन शाह जो अहम तरीन है, चुआ सैदन शाह से महविश सुल्ताना ने भी कागजात नामजदगी जमा कराई हुई हैं, हालांकि उनका नाम स्पेशल सीटों में आ चुका है, और वो उनके जो भाई हैं अज़ामुल उमर, वो भी उनके कवरिंग कैंडिडेट थे। इसके बाद जो राजा जुल्फ़ी डलवाल, ये भी एक बहुत बड़ी अमीर तरीन शख्सियत, लेकिन सियासत के हिसाब से हज़ारों बातें हैं, शौक़ इनको है, लेकिन पीस पार्टी PTI के तहसील सदर थे कुछ अर्सा पहले, फिर उन्होंने पीर वकार हुसैन करूली के साथ इस खैराबाद कह दिया था PTI को। बहरहाल वो भी कैंडिडेट हैं, और उन्होंने अपने भाई राजा इफ्तिखार एडवोकेट डलवाल को भी गालबन मुझे लगता है कि कवरिंग पे रखा हुआ है, और एक नाम ये टोटल जो है ये चुआ सैदन शाह से आ रहे हैं। अब इसमें और भी कैंडिडेट आपको मैं बताता चलूँ, मतलब आपको मुकम्मल इल्म हो, तो हारून अब्बास जोन, ये गालबन सरदार जनरल कयूम साहब के साथियों में से काउंट होते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, इन्होंने भी पेपर जमा कराए हुए हैं। हाफिज़ मोहम्मद उमर और अब्दुल शकूर साहब भी डुमन से, इन्होंने भी पेपर जमा कराए हुए हैं। इसके बाद नौजवान PTI के एक रहनुमा हैं राजा मूसा हबीब, ये मरकज़ी अहदेदार हैं PTI के यूथ के, इमरान खान के क्लोज दोस्तों में से थे। पिछले इलेक्शन में भी इन्होंने अपना वो किया हुआ था, तो इस दफ़ा इनका पिछली दफ़ा हाजी खलील साहब ने बड़ा वो प्रचार किया हुआ था, इस दफ़ा हाजी खलील साहब तो खामोश हैं, तो मूसा हबीब राजा ने भी पेपर जमा कराए हुए हैं। निज़त इकबाल ढापड़ी से हैं, इन्होंने भी PP 21 के लिए पेपर जमा कराए हैं।
اب پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ راجہ طارق افضل کالس جو ٹکٹ ان کو سابقہ ملا ہوا ہے اور بالکل 100% متوقع امیدوار پی ٹی آئی کے وہی بنتے ہیں. اور اس کے بعد جو ہے امیر بیگ ایڈوکیٹ، یہ بھی امیر بیگ ایڈوکیٹ جو ہیں دیدوال سے، ان کا بھی غالباً تعلق مجھے لگتا ہے کہ پی ٹی آئی گروپ سے ہی ہے. فران زلفی ایڈوکیٹ، ان کا بھی تعلق مجھے لگتا ہے کہ پی ٹی آئی سے، انہوں نے بھی پیپر جمع کرائے ہوئے ہیں. راجہ احمد خان چکوڑا کالس سے، انہوں نے بھی پیپر جمع کرائے ہوئے ہیں. اور ایک اخلاق حسین پنڈی گجران سے ہیں، انہوں نے بھی پیپر جمع کرائے ہوئے ہیں. یہ ٹوٹل 24 کینڈیڈیٹوں کی ہمارے پاس ایک رپورٹ آئی ہوئی ہے، انہوں نے تو پیپر جمع کرائے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ ان میں سے جو ہم لوگوں کا تجزیہ ہے اور سحر نیوز کی جو رپورٹ ہے اس کے مطابق تو پاکستان مسلم لیگ نون سے ملک تنویر اسلم عوان سے تھی، پاکستان تحریک انصاف سے جو ہے وہ راجہ طارق افضل کالس، یہ دو کینڈیڈیٹ ہی جیسے بتا رہے تھے نا کہ علاقہ ونار کے بعد آگے جو خیرپور، تو خیرپور سے پاکستان مرکزی مسلم لیگ پاکستان کے کینڈیڈیٹ بھی اس دفعہ کھڑے ہیں. اور ایک نوجوان لیڈر ملک وزیر، یہ غالباً سابقہ ناظم یا چیئرمین رہے ہیں خیرپور سے، یا وائس چیئرمین تھے یا وائس ناظم تھے، نائب ناظم تھے. یہ ویسے بہت ہی متحرک اور بڑے دوستوں یاروں کے یار ہیں. بہرحال ان کی بھی انٹری جو ہے اس میں اس دفعہ ہوئی ہے، اور شاید ان کا تعلق بھی تحریک انصاف سے ہی پہلے تھا، تو ابھی انہوں نے بھی انٹری کی ہے جی سیاست میں. دیگر دو کینڈیڈیٹ ہی جو ہیں جن کا مقابلہ ہے، اور تیسرا ان کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کے اپنے جو ہمارے راجہ رضوان صاحب ہیں. اچھا، راجہ رضوان صاحب کا یہ ہے کہ وہ ایک ایم این اے پہ بھی کھڑے ہوئے ہیں اور ایم پی اے بھی. اس طریقے سے یہ ہوتا ہے کہ بندے کا وہ جو پاور ہوتی ہے وہ کم ہو جاتی ہے، کیونکہ حلقہ بہت بڑا ہے. صوبائی بھی حلقہ دیکھا جائے تو کہاں پہ وہ پنڈی کی حدود، جہلم کی حدود کہاں پہ شروع ہو رہی ہے اور کہاں پہ جا کے خوشاب ادھر جناب اپنا علاقہ ونار کی حدود ہے، اس کے آگے دوسرا ضلع شروع ہو جاتا ہے. بہت بڑے حلقے ہیں. تو میرے خیال میں یا انہیں این اے کا الیکشن لڑنا چاہیے یا ایک پی پی 21 سے لڑنا چاہیے. اس سے یہ ہو سکتا ہے کہ ان کو جو کینڈیڈیٹ ہو کم از کم ان کو 5-7 ہزار ووٹ دلوا سکے. میرا خیال ہے تو ان کا جو فیصلہ ہے وہ مجھے بہتر نہیں لگا. انہیں کوئی ایسا کینڈیڈیٹ چاہیے تھا جس کو وہ سپورٹ کریں اور وہ کینڈیڈیٹ بھی ان کو سپورٹ کرے، اور اس طریقے سے کہ انہیں کم از کم 5-7 ہزار ووٹ ایم این اے کے دلوا سکے، وہ ان کے لیے بہتر ہے. تو میرا اگر یہ میسج ان تک پہنچے بھی سحر نیوز کے حوالے سے تو میں انہیں یہی مشورہ دوں گا کہ اگر آپ این اے پہ الیکشن لڑ رہے ہیں تو آپ صوبائی کوئی علاقہ ونار سے اگر کسی نے آپ کی کورنگ دی ہوئی ہے یا آپ نے کورنگ چوہا سیدن شاہ وغیرہ سے دلوانی تھی یا کم از کم علاقہ لنڈی پنٹی سے آپ اپنا امیدوار لیں تو وہ بہتر ہوتا آپ کے لیے. باقی تقریباً ہو گئے ہیں. آخری پنڈی گجران سے جو تھا کرنل اخلاق صاحب وہ ان کا تھا، اور اس کے علاوہ باقی جو کینڈیڈیٹ ہیں سارے ٹھیک ہے. اس میں سے راجہ زلفی کا بھی نام ہے، لیکن میرے حساب میں اس طریقے سے الیکشن نہیں ہوتے. الیکشن لڑنے کے لیے آپ کو ڈیرے آباد کرنے پڑتے ہیں، آپ کو عوام کے اندر رہنا پڑتا ہے، دن رات آپ کو محنت کرنی پڑتی ہے اور لوگوں سے رابطے لازمی رکھنے پڑتے ہیں. بہت سے جو کینڈیڈیٹ ہیں میرا ان تک پیغام ہے کہ آپ یہ شوق اپنا پورا کریں، لیکن اس شوق کے لیے آپ کو مشکلات بھی ہو سکتی ہیں. مطلب مشکلات اٹھانی چاہیے. وہ مشکلات یہ ہوتی ہیں کہ دن رات آپ عوام کے اندر موجود ہوں. یہ فل ٹائم کی گیم ہے، یہ پارٹ ٹائم کا کام نہیں ہے کہ جب آپ کا مرضی ہوئی الیکشن میں آپ آئے اور آپ نے کہا جی ووٹ دیں. یہ ناممکن سی بات ہے، اور خاص کر کے جہاں پہ بہت بڑے کھلاڑی پڑے ہوں جیسے ملک تنویر اسلم سیتھی ہیں جن کا شاید یہ 5واں الیکشن ہو، تو عرصہ دراز سے جو بندہ اننگز کھیل رہا ہو اس کے مقابلے میں آنے کے لیے آپ کو بڑی ہمت ہے. تو اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتے ہیں. مزید جو ہے کل پی پی 23 جہاں پہ 25 کینڈیڈیٹ غالباً ہیں، اور پی پی 22 پہ مجھے لگ رہا ہے کہ 44 کینڈیڈیٹ آ رہے ہیں، اور این اے پہ بھی
این اے جو ہے اس پہ مجھے 59 پہ مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ 30 کینڈیڈیٹ ہیں، تو کل ان آپ تک کوشش کریں گے کہ ان کے بارے میں بھی ڈیٹا نکال کے بتائیں تھوڑا، کل آپ کو زیادہ وضاحت دیں گے انشاءاللہ تعالی۔ آباد رہیں اور ہمارے چینل جو ہے سحر نیوز کو لازمی آپ ہماری رپورٹ لینے کے لیے اس پہ آئیں، اسے لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں۔ بہت شکریہ جی، نوازش۔